जनाब आइए डॉक्टर साहब से दोबारा गुफ्तगू करते हैं। इस वक्त डॉक्टर साहब जो है आप देखिए कि मौसम का मज़ा ले रहे हैं। हम लोग जो है नया स्प्रिंग जो है कुछ 2-4 दिनों से मौसम बेहतर हुआ है। तो डॉक्टर साहब आप जो है इस वक्त बीच पे हैं, तो मैंने सोचा कि इस बीच आपसे कुछ बात कर ली जाए। तो मुझे अब आप ये बताइए कि एक बात जो आपने किसी से नहीं कही है, तो वो राज ज़रा ये फाश कीजिए कि आप कई ज़बानें जानते हैं, तो वो कैसे जानते हैं, क्यों कर जानते हैं, ज़रा मुझे ये बताइए। यासीन बेग साहब, चूँकि आप उर्दू के अदीब हैं तो आपसे हमारी गुफ्तगू उर्दू में होती है। जी हाँ। बल्कि टोरंटो में भी उर्दू अदब से ताल्लुक़ है, लेकिन बहुत कम लोग जानते हैं कि टोरंटो में पहली दफ़ा मैंने उर्दू बोली। अच्छा। उसकी वजह यह है कि मैं पंजाबी ख़ानदान से हूँ, तो घर में वालिदैन और बहन भाइयों और खाला उनके सब पंजाबी बोलते हैं। अच्छा, कहाँ पंजाब में किस जगह से आप, ये भी थोड़ी सी? कि अमृतसर से हमारे अच्छा वालिदैन थे, लाहौर में आके सेटल हुए, ठीक। तो वहाँ से हम पहाड़ और पेशावर चले गए। तो मेरे वालिदैन ने मुझे कॉन्वेंट स्कूल भेजा। अच्छा। तो मैं स्कूल में अंग्रेजी बोलता। अंग्रेजी बोले, 2 ज़बानें हो गई। दोस्त सब पठान थे। अच्छा। उनके साथ मैं फ्लुएंटली पश्तो बोलता। एक आध जुमला पश्तो को बोल के बताइए ना मुझे। अब वो बल्कि गाना है। हाँ हाँ। कि लाडशाह पे खावर न कमीज तोड़ माला रावड़ा। वाह वाह वाह। ताज़ा ताज़ा गुलूना तेरे सलोर माला रावड़ा। क्या बात, फिल्म क्या बात है जनाब। तुम जब तुम पेशावर जाओ मेरे लिए कुछ तोहफा लाना। जी जी। और ताज़ा इसके उर्दू में भी तो ये बना था गाना। जी हाँ। और फिर मैं जब ईरान गया, जी जी, वहाँ जहाँ मैं काम करता, तो वहाँ मैंने फारसी सीखी। तो सिर्फ ईरान में तो सिर्फ 1.5 साल रहे आप? लेकिन मैंने 6 महीने में। अच्छा। असल में स्कूल में ना मैं 6ठी-7वीं में उस जमाने में फारसी पढ़ाई जाती। हमने वो ग्रामर रफ्त रफ्तंद रफ्ती रफ्ते रफ्तम रफ्ते, यू नो, और वो चूँकि उर्दू बहुत करीब है तो मैं फारसी वहाँ बोलता था। फिर यहाँ कनाडा आया तो न्यूफीलैंड में अंग्रेजी सब बोलते हैं। तो टोरंटो में पहली दफ़ा जब मैं आया तो मैंने मुशायरों में पढ़ना शुरू। अच्छा। और बल्कि अब मतलब बेतकल्लुफ़ी से बात करते हैं कि बाद चीज़ों का मुझे तलफ़्फ़ुज़ भी पता नहीं। मुझे लिखना आता था। बिल्कुल। कि भाई ये किश्ती है या कश्ती है? अच्छा। ये समंदर है क्या समुंदर है? बिल्कुल बिल्कुल। तो बात शुरू में वो मेरा मजाक उड़ाते थे, यार ये क्या पंजाबी है और उर्दू में, बल्कि उन्होंने कहा कि आपकी शायरी में भी थोड़ा सा पंजाबी का असर। अच्छा। तो मैंने कभी पंजाबी का नहीं को तो क्या बंगाली का होगा, स्पेनिश का होगा? बिल्कुल सही बात। तो यहाँ आके एक और ज़बान आपने नहीं सीखी, फ्रेंच? नहीं, मैं अगर मॉन्ट्रियल होता तो जरूर, लेकिन यहाँ कोई मिला, मतलब कोई मौका उसका नहीं मिला। लेकिन ये कि ज़बानों का मुझे शौक था। बल्कि अब तो आहिस्ता आहिस्ता मैं उर्दू में पहले बहुत लिखता था, बल्कि 30 साल से यहाँ पर हूँ तब कई दफ़ा उर्दू में लिखना शुरू करता हूँ और वो बात अंग्रेज़ी में होती है। अब मैं एक ज़माने में 80% उर्दू में लिखता था, 20% अंग्रेज़ी। अब 80% ज़्यादा अंग्रेज़ी में लिखता हूँ। बिल्कुल। 20% तो ये उर्दू बोलने वालों से, उर्दू पढ़ने वालों से नाइंसाफ़ी नहीं होगी कि एक अच्छा अदीब जो है उर्दू से अंग्रेजी में जा रहा है? इसलिए मैंने वो अपने अफसानों के मजमूआ का लिखा था, दिबाचा, कि पहली महबूबा का खत। जी जी, उर्दू का खत है। जी जी। यू नो, कि वो कहती है तुम अब अंग्रेजी की हो गई हो, बिल्कुल, तुमने मुझे छोड़ दिया। बिल्कुल। और बल्कि मुझे हैरानी हुई कि मैंने यही सोच रहा था कि जब वो शबाना खातून ने जवाहरलाल नेहरू यूनिवर्सिटी से मुझे ख़त भेजा कि मैं आप के अफसानों पे एमफिल का थीसिस लिख रही। जी जी। तो मैं दिल में सोच रहा था कि यार अब वो अफसानों पे, उर्दू अफसानों पे थीसिस लिख रही है और मैं अब अंग्रेजी में अफसाने लिख रहे हैं। बहरहाल ये एक जिंदगी के और ज़िंदगी का देखिए ये भी रंग है कि जब आप यहाँ आए तो आप सिंगल थे। जी जी। और मेरा ख्याल है एक 25 साल तक आपने जो है अकेले आप रहे। तो वो कैसी लाइफ थी, मुख्तसरन बताइए ताकि अगली हिस्से में हम जाएं उसके। जी। नहीं, मैं बहुत खुश था क्योंकि मेरे लिए अदब, टोरंटो आने का मकसद ये था कि अदब के लिए मैं अपनी ज़िंदगी एक तरह से वक्त करूं। और मुझे ये था कि जो फैमिली लाइफ मैंने ये देखा, मेरा मुशाहिदा ये था कि जो अदीब शायर हैं उनकी फैमिली लाइफ जो है वो उनसे बहुत सा वक्त, एनर्जी, पैसा ले लेती है। तो मैं समझता हूँ कि फैमिली लाइफ फुल टाइम जॉब है और अदब आर्ट भी फुल टाइम है। तो मैं अपना साइकाइट्री और अदब के लिए वक्फ करना चाहता था, तो मैं फैमिली लाइफ से, तो मेरे लिए घर आना, शाम को 2-3 घंटे पढ़ना, लिखना, काम करना। तो मैंने 85 से जो लिखना शुरू किया और किताबें छापनी थी, तो एक मेरी डेडिकेशन थी, यू नो।
اب تک میرے خیال میں 50 کے قریب کتابیں ہیں نا, 20-25 اردو میں اور 20-25 انگلش میں, گنتی چھوڑ دی ہے. بالکل. تو لوگ جو ہے شادی میں زیادہ انٹرسٹ رکھتے ہیں, فیملی بنانے میں رکھتے ہیں. 25 سال آپ نے تنہا رہ کے ادب کی خدمت کر دی اور ہم سب کو اتنی اچھی اچھی کتابیں دے دی, لیکن اب آپ کی زندگی میں کچھ لوگ شامل ہو گئے ہیں اور رفتہ رفتہ شامل ہوئے ہیں, وہ کیا ہے وہ ذرا بتائیے مجھے. وہ اس کا آغاز ایسے ہوا کہ میں جب سنگل لائف گزار رہا تھا, جی جی تو میری بہن امبرین کوثر پاکستان سے آئیں جی, اور اپنے بیٹے کو ذیشان میر کو میرے پاس چھوڑ دیا. اچھا, وہ یہاں پر انجینئرنگ کر رہا ہے. جی جی, 4 سال کے بعد جب اس کی گریجویشن پہ آئیں تو اپنی بیٹی وردہ میر کو, بھانجی کو میرے پاس چھوڑ دی. جی, تو اب مطلب میں اکیلا نہیں تھا, ویسے سنگل تھا, اپنے بچے نہیں تھے. تو مجھے لگا کہ جو انکل کا جو رول ہے مجھے بہت پسند آیا. اچھا, ان کے ساتھ ایک دوستی جی جی جی, کہ وہ اپنے بچوں کی طرح تھے بھی اور نہیں بھی تھے. بالکل. پھر جب بیٹی ڈیوس نیوفی لینڈ سے موو ہوئی تو انہوں نے کہا تم اکیلے تو نہیں رہتے, تو ہمیں مل کے رہنا چاہیے. اور آپ تو جانتے ہیں کہ بیٹی ڈیوس نیوفی لینڈ کی ہیں, نرس ہیں, رائٹر بھی, ہم نے مل کے کتابیں بھی لکھی, لیکن انہوں نے رومینیا سے ایک 2 ہفتے کی بچی, جی جی, جن کا نام ایڈریانا ہے, اب تو جوان ہے, تو اس کو اڈاپٹ کر کے لائی. اچھا, تو ہم نے پھر ایک فیملی بنائی کہ نیوفی لینڈ کی بیٹی ہیں, پاکستان کا میں اور وردہ ہے, رومینیا کی ایڈریانا ہے. تو ہم نے ایک ملٹی کلچر, ہم نے کہا کہ یہ, تو مجھے ایسا لگا کہ میں نے ادب کا جو کام ہے اس کی روٹین ہے. تو آپ تو جانتے ہیں کہ میں اب صبح زیادہ کام کرتا ہوں, جی جی, کہ منڈے ٹیوزڈے سیٹرڈے سنڈے صبح 2-3 گھنٹے ادب کا کام ہے. اور چونکہ یہ بچے چھوٹے نہیں ہیں, یہ مطلب ٹین ایجرز تھے, جوان تھے, تو ان کے لیے اتنی ذمہ داری نہیں. تو یہ فیملی ہے بھی, تھی بھی اور نہیں بھی تھی, لیکن وہ میں نے کہا کہ زندگی کا جو فیملی کا ایکسپیرینس ہے, جو مجھے لائف ایک آفر دے رہی ہے, تو مجھے کچھ وہ بھی انجوائے کرنا. تو یہ بیسیکلی. بالکل. اچھا ڈاکٹر صاحب, میں نے یہ دیکھا ہے کہ آپ رہتے وڈبی میں ہیں, ٹھیک ہے, اور یہ سبرب ہے, مضافات کا علاقہ ہے, اتنے دور ہیں, یعنی اگر کینیڈا بھی ہیں میں بھی ہیں تب بھی کافی دور جو ہے نا ایک خوبصورت سی جگہ پر رہتے ہیں. لیکن جو اردو ادب سے جو لوگ اس وقت وابستہ ہیں, چاہے وہ شاعر ہوں, چاہے وہ ادیب ہوں, چاہے وہ سوانگار ہوں, مورخ ہوں, ان سب سے آپ کے بڑے اچھے تعلقات ہیں. اور میں دیکھتا ہوں ہر نئی کتاب کا ذکر جو کہیں نہیں ہوتا, وہ آپ مجھے بتاتے ہیں کہ یہ کتاب آ رہی ہے یا آنے والی ہے یا شائع ہو گئی ہے. تو پھر آپ بتاتے ہیں بعض اوقات سے کہ فلاں سے میری فون پہ بات ہوئی. یہ تو مجھے یہ پوچھنا ہے کہ آج کل عصر حاضر میں کون کون لوگ آپ سے رابطے میں ہیں اور کیا کام ہو رہا ہے, تھوڑا سا آپ اس میں مجھے بتاتے جائیے. اگر ہم اس پہلے حصے میں مکمل نہیں کر سکے تو ہم اگلے حصے میں آئیں گے. دیکھیں یاسین بھائی صاحب, اس کا بیک گراؤنڈ یہ ہے, جی ہاں, کہ جب میں ٹورانٹو آیا, جی جی, تو اشفاق حسین اردو انٹرنیشنل نکالتے, جی جی, تو میں ان کا ایک طرح سے ان کے ساتھ مل کے ہم نے کام شروع کیا. جی ہاں, تو اردو انٹرنیشنل کی وجہ سے شاید جتنے دنیا میں جتنے ادیب تھے وہ اردو انٹرنیشنل میں چھپنے کے لیے چیزیں بھیجتے, وہاں سے آغاز ہوا. جی ہاں, جیسے جاوید دانش نے اپنی نظم جی ہاں, میں کہ تیرا پہلا لمس نہیں, وہ نیو یارک سے بھیجی. اس میں ڈنمارک سے تحریریں تھیں, سویڈن سے لوگوں کی تحریریں تھیں, آپ کے افسانے میں نے پڑھے, یہ سب ہم بھی پاکستان میں بیٹھ کے پڑھتے رہے. پھر ہم نے ایک کانفرنس کی 89 میں, جی جی, سویڈن میں, جی, وہاں ہم نے 14 ادیبوں کو بلایا. اچھا, پیرس سے ابرار الحسن, ڈنمارک ناروے سے سعید انجم, نصر ملک, سائن سچا, اشتیاق احمد, افتی نسیم شکاگو سے, رانی نگندر نیو یارک سے. تو وہ لوگ جمع ہوئے, ہمارا ایک گروپ وہاں پر بن گیا. تو وہاں سے جب چلے گئے تو ان کے ساتھ کانٹیکٹس ہیں. پھر ہم نے جیسے لاہور سے عارف وقار ہیں جو جرنلسٹ ہیں, تو وہ جن کے ساتھ ملاقات ہوتی گئی تو ایک تعلق, ایک قربت, ایک دوستی, تو ہر شہر میں میرا ایک دوست بن گیا. کلکتے میں جو نا ظہیر انور, یا آپ فیصل اعجاز رسالہ نکالتے ہیں انشاء, وہ بیچتے ہیں. تو مطلب ہے کہ میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ دوستوں کی محبت تھی, پیار تھا. پھر جب ہم نے فیملی آف دا ہارٹ بنائی اور سیمینار یہاں کرنے شروع کیے, تو پھر لوگوں نے جو کامنٹس بھیجنے شروع کیے. اب مجھے آپ یقین کریں ہر ہفتے 1-2 ای میلز آتی ہیں. جی جی, اس میں کچھ نفسیاتی مسائل والی بھی ای میلز آتی ہیں, اچھا, کچھ ادب والی بھی آتی ہیں, کہ کوئی کہتا ہے جی میں فلاں جگہ پر بیٹھا ہوں اور مجھے میری بہن, میری خالہ ملی تھی. تو میرا نفسیات کا شعبہ اور ادب کا شعبہ, اس کی وجہ سے ایک فیملی آف دا ہارٹ, ایک بین الاقوامی طور پہ رشتے بن گئے ہیں. اور میری خواہش بیسیکلی یہ ہوتی ہے کہ جس میں بھی جینوئن کریٹیوٹی ہے اس کو پروموٹ کرو. تو میں ان کو کہتا ہوں یار آپ اپنی کتاب چھپائیں, آپ اپنا مضامین کا مجموعہ جمع کریں.
تو لوگ خوش ہوتے ہیں کہ یار چلے میں ان کی کریٹیوٹی کو سراہ رہے ہیں. آپ جانتے ہیں کہ فار سم یہ انفارچونیٹ ہے، بدقسمتی اردو ادب کی ہے کہ وہ رنجشیں اور چپکلشیں اور جو ہے نا وہ زیادہ ہیں. تو جینوئن لوگوں کو لوگ سپورٹ نہیں کرتے. آپ گروپ بازی کا، آپ اس گروپ کے ساتھ. میرا یہ ہوتا ہے کہ یار جو جینوئن ادیب ہے ہو سکتا ہے میں اس سے متفق نہ بھی ہوں، میں ایسے ادیبوں کو بھی سپورٹ کرتا ہوں جن سے میرا نظریاتی اختلاف ہے، لیکن وہ ادیب جینوئن ہے، اس کے پاس اوریجنل آئیڈیاز ہیں اور ہمیں سپورٹ کرنا چاہیے. ڈاکٹر صاحب یہ گفتگو ہماری جاری رہے گی، ہم اگلے حصے میں دوبارہ اسی بات کو یہاں سے کنٹینیو کریں گے. بہت شکریہ.